पीडीएम की सारी जमातें, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इनको इनकी जुबान में जवाब देने के लिए हमें इस तरह से बात करनी पड़ती है कि आप कुल मिला के खान साहब की पिशावरी चप्पल के बराबर तुम लोगों की औकात नहीं है। बीबी चोर तुम हो, तुम भी चोर हो, तुम्हारे मालकान भी चोर हैं, और ये जो बाजमात आप लोग एक ट्रक की जो सवारी हो ना, आपको अवाम एक ट्रक की सवारी बना के छोड़ेगी। इलेक्शन की डेट आने दो, इंशाल्लाह तुम्हारी और तुम्हारे लीडरों की जमानतें हम जब्त करेंगे। इनकी एक कनीज जो दूसरों को मशवरे देती है, तो मैं आज उसे बताती चलूं, बीबी तुम रो पिटो जो मर्जी हो, असेंबलियां भी टूटनी है और असेंबलियां टूटेंगी। आपको मैं मशवरा देती हूं कि अपने मालकों को बुलाओ वापस और उनके आने की डेट दो, जैसे हमने असेंबलियां तोड़ने की डेट दे दी है, और अपने अंडों का सदका के साथ कट्टों का सदका भी दे लो। अब हम इन चोरों से इस मुल्क को आजाद करा के रहेंगे। जैसे ही हमारे चेयरमैन इमरान खान साहब ने अनाउंस किया है, दोनों सीएम राइट लेफ्ट पे बिठा के, एक्चुअली हुआ ये है कि इनका ये जो अफवाहों का चूरन, ये जो झूठी ख्वाहिशें ख्वाब बुन रहे थे कि अगर हम ये करेंगे तो ये हो जाएगा, वो कल चकनाचूर हो गए। ये अल्लाह का करम है, और वतुइज़्ज़ु मन तशाओ वतुज़िल्लु मन तशाओ। अल्लाह जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। और खान साहब के ऊपर अल्लाह ताला का खास नजरे करम है कि अल्लाह ने 22 करोड़ अवाम के दिल फेर दिए हैं कि आज पूरी कौम उनके साथ खड़ी है। ये कहना गलत नहीं होगा कि उनसे एक कदम आगे चल रही है। जब से खान साहब स्पेशली उन्होंने हकीकी आज़ादी का आगाज किया, जब से रजीम चेंज ऑपरेशन शुरू हुआ, कौम अल्लाह के शुक्र से बाशऊर कौम लीड कर रही है। आपको पता है कि गुज़िश्ता वैसे तो 4.5 साल से पीडीएम और ये तमाम जो करप्ट टोला है उनका बाजमात सफ़े मातम जारी था, लेकिन कल तो उसमें अरूज आ गया जैसे ही हमारे चेयरमैन इमरान खान साहब ने अनाउंस किया है, दोनों सीएम राइट लेफ्ट पे बिठा के। एक्चुअली हुआ ये है कि इनका ये जो अफवाहों का चूरन, ये जो झूठी ख्वाहिशें ख्वाब बुन रहे थे कि अगर हम ये करेंगे तो ये हो जाएगा, वो कल चकनाचूर हो गए। और हमने देखा कि इनकी एक कनीज जो दूसरों को मशवरे देती है, तो मैं आज उसे बताती चलूं, बीबी तुम रो पिटो जो मर्जी हो, असेंबलियां भी टूटनी है और असेंबलियां टूटेंगी। आपको मैं मशवरा देती हूं कि अपने मालकों को बुलाओ वापस और उनके आने की डेट दो, जैसे हमने असेंबलियां तोड़ने की डेट दे दी है, और अपने अंडों का सदका के साथ कट्टों का सदका भी दे लो। अब हम इन चोरों से इस मुल्क को आजाद करा के रहेंगे। मतलब मेरा ये मानना है कि दुनिया में ये जो ओवर कॉन्फिडेंस की अगर मिसाल देखनी हो ना, तो ये मोहतरमा और इनकी जो कनीजें हैं उनका माशाल्लाह से आप हाल देख लें कि पीडीएम की सारी जमातें, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इनको इनकी जुबान में जवाब देने के लिए हमें इस तरह से बात करनी पड़ती है कि आप कुल मिला के खान साहब की पिशावरी चप्पल के बराबर तुम लोगों की औकात नहीं है। और औकात से बढ़ बढ़ के जिस तरह से तुम लोग उछल कूद करते हो, बीबी चोर तुम हो, तुम भी चोर हो, तुम्हारे मालकान भी चोर हैं, और ये जो बाजमात आप लोग एक ट्रक की जो सवारी हो ना, आपको अवाम एक ट्रक की सवारी बना के छोड़ेगी। इलेक्शन की डेट आने दो, और ये जो आपके पार्टनर इन क्राइम जितने भी लोग हैं, अवाम इस दफा उनको बताएगी कि हकीकी वारिस इस मुल्क के वो हैं, और अपने खान साहब के वारिस जो है ना, वर्सा की तादाद बहुत बड़ी है, उनका आप मुकाबला नहीं कर सकते। नवाज शरीफ के तो अहलो अयाल बाहर है ना, चेरी ब्लॉसम भी जैसे ही इस मुल्क में इक्तदार मिलता है बूट पॉलिशिया आ जाता है, वरना इस मुल्क से लूट मार के साथ साथ जब ये पैसा बाहर भेजते हैं तो अपने बच्चे भी बाहर भेज देते हैं। 2 तरीकों से ये मुल्क में सिर्फ रहना चाहते हैं, इक्तदार और लूट मार। जैसे ही वो लूट मार की मुद्दत पूरी होती है, इनकी इस मुल्क में रहने की एक्सपायरी डेट का भी वहीं से आगाज हुआ चाहता है, और फिर हमें डायलॉग सुनने को मिलते हैं कि मेरे प्लेट में भी रख के पासपोर्ट देंगे, मैं नहीं जाऊंगी, और फिर छोटी सर्जरी सबसे पहली फुर्सत में बाहर भागती है। इंशाल्लाह अवाम आपसे अपना हक छीन के लेगी। बाशऊर अवाम को आप लोगों की ये जो झूठी घोंसले बड़कें, ये जो जिस तरह से धमकियां किनको देते हो आप, हमें धमकियां देते हो। आप लोगों ने जिस तरह से जुल्म, बर्बरियत, फस्तायत और सारी ताकतों को मिला के जो कुछ हमारे साथ किया, हम शहीदों के वारिस हैं आज।
ہم نے ہر طرح کا ظلم برداشت کیا ہے بی بی. اس کے بعد خان صاحب 4 گولیاں کھا کے کل 103 بخار کے ساتھ ڈائریا کے ساتھ 1 منٹ نہیں بستر پہ پڑے. تمہارا لیڈر جس کی تم فالوور ہو جھوٹا چور اور بیڈ پہ ایسے لیٹتا تھا اس طرح تو میں کہتی ہوں کہ کبھی کسی نے ڈرامے اور فلم میں ایکٹنگ نہیں کی. اور جس کی تم نمائندہ ہو اس کو بھی آسکر کے لیے ہم نامینیٹ کریں گے جب فواد بھائی انشاءاللہ فیڈرل منسٹر ہوں گے انفارمیشن کے لیے. اتنی اعلیٰ ایکٹنگ کہ وہ تو پلیٹلیٹ کاؤنٹ کم کر کے لیٹا ہی ہوا تھا, لیکن جس طرح سے اس نے پھولن دیوی نے جو ایکٹنگ کی تھی ماشاءاللہ سے ہماری آنکھوں میں, ڈاکٹر مزاری کی آنکھوں میں جینوئن آنسو آئے تھے. آپ لوگ نہ صرف عوام کے آگے ایکسپوز ہو چکے ہوئے ہو, اس سے اگلی ڈگری آپ لوگوں نے حاصل کر لی ہے, وہ ہے دھتکارے جانے کی ڈگری. میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں, آپ اپنے یہ جو کرائے کے اور اسٹیٹ کے جو گارڈز ہیں ان کے علاوہ تمہارے سارے مالکان باہر نکلو اور عوام دیکھو تمہارا رسپانس کیسے ماشاءاللہ سے آپ لوگوں کو کیسے رسپانس کرتی ہے. اور ایک طرف وہ لیڈر جن کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے, اور اس میں ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے, عوام کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے, کیونکہ اللہ نے خان صاحب کو چن لیا اور عوام نے ان کو اپنی پلکوں پہ بچھایا ہوا ہے. آپ کبھی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پیغام سنیں, کبھی آ کے یہاں کے مناظر دیکھیں, ہمارا دل بھی دکھی ہوتا ہے. جس طرح سے لوگ والہانہ ہمارے ورکرز کی تعداد دیکھو, مہینوں سے یہاں پہ بیٹھے ہیں, بھوک پیاس سہتے اپنے لیڈر کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے. اور ایک طرف وہ بگوڑا لیڈر وہ واپس آتا ہے, اپنا بھائی نہیں پہنچ پاتا ایئرپورٹ پہ. میں آخر میں یہ کہتی چلوں کہ پاکستان جیت چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو عوام نے آلریڈی جتوا دیا ہے. آپ کو ہماری لیڈ کا بھی پتہ ہے, بس میدان لگنے کی دیر ہے. انشاءاللہ تمہاری اور تمہارے لیڈروں کی ضمانتیں ہم ضبط کریں گے انشاءاللہ. اچھا فواد صاحب یہ بتائیے گا کہ مسلم لیگ نون اس وقت جو پنجاب کے اندر ان کی قیادت ہے وہ سائن کروا رہے ہیں ارکان اسمبلی سے, تھوڑا سا قانون بتائیے گا کیسے وہ تحریک عدم اعتماد پیش کر سکتے ہیں, اور عدم اعتماد کے ووٹ کے لیے جاری سیشن کے دوران گورنر کیا کہہ سکتے ہیں؟ دیکھیے جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو ریلیونٹ بات ہے. اس وقت تحریک انصاف اور PMLQ کے جو نمبر ہے وہ 188 ہے, ان کے پاس 177-78 لوگ ہیں. اگر وہ لے بھی آئیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. رولز تو یہی کہتے ہیں کہ وہ نہیں لا سکتے, لے بھی آئیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. میرے خیال میں تو 3 دن میں ہم کاؤنٹ کرا دیں بجائے اس کے ٹیکنیکلٹی. اور یہ اپنا لے آئیں گے تو بھی کوئی نہیں ہے, نہیں لے کے آتے تو بھی کوئی نہیں ہے. ووٹ آف کانفیڈنس لے کے آنا ہے وہ بھی لے آئیں, ہمارے پاس 188 لوگ پورے. فواد صاحب جس طرح کہا جا رہا ہے, فواد صاحب ادھر آپ کہا جا رہا ہے کہ اگر دیکھا جائے تو آگے جا کر جو ہے وہ جب ان کی نگران گورنمنٹ بن جائے گی, الیکشن کمیشن بنائے گا, اس میں ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا, گرفتاریاں مقدمات, تو یہ سارے کے لیے آپ کی تیاری ہے؟ پچھلا الیکشن معاملہ حمزہ شہباز جب چیف منسٹر تھا اس وقت لڑا تھا, اور عطا تارڑ بھی یہیں پہ تھا, رانا ثناء اللہ بھی یہی تھا, اور الیکشن میں ان کو بھاگتے ہوئے پھر اپنی لنگوٹی نہیں ملی تھی. اب بھی آپ جو لگانا ہے لا لین, جڑا لاکھو کھانا نہ لانا ہے لا لین. یہ جو ایک ہفتے کا گیپ دیا گیا ہے 1 جمعے تک, اس میں اگر حکومت کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی ہے تو وہ بیک ڈور رابطے ہوتے ہیں, اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے. کوئی شبہ نہیں. ہم نے تو دیکھے بار بار ہماری پوزیشن پہلے دن سے یہ ہے, حکومت الیکشن اناؤنس کرے, ارلی الیکشن, اس کے بعد ڈیٹس اور باقی چیزوں کے لیے ہمارے ساتھ بیٹھے, فریم ورک طے کریں گے. ہم دیکھیں پاکستان میں اس وقت جو پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ڈائلاگ امپورٹنٹ ہے, لیکن حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ لوگوں کی کوئی حیثیت احمد ہی نہیں ہے, ہم کوئی غلام ہیں, ہم کوئی کیڑے مکوڑے ہیں. آپ آرڈر کرتے ہیں وہاں سے بیٹھ کے کہ جی ہم نے استعفے نہیں قبول کرنے, وہ استعفے لے کے بیٹھا ہوا ہے اسپیکر. یہاں سے کرتے کہ جناب ہم نے اسمبلی نہیں توڑنے دینی, جناب آپ کیوں نہیں توڑنے دینی, جناب ہم نے الیکشن میں نہیں جانا, لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ نہ کریں, عوام کو اپنی رسپیکٹ دیں, عوام کے فیصلوں کے سامنے سر تسلیم خم کریں, اداروں کے پیچھے نہ چھپیں اور آ کے بات کریں. چوئی صاحب گزشتہ روز عمران خان نے جنرل باجوہ کا مزید کوئی پردہ نہیں رکھا, اب کہنے کو کچھ نہیں رہ گیا, لیکن شنید ہے کہ چودھری پرویز بھائی نے اپنا انتہائی اہم انٹرویو ریکارڈ کروایا ہے آپ کے پسندیدہ اینکرز کو, تو اس میں عمران خان کے تھوڑے سے انہوں نے تنقید کیا ہے جسے پنجابی میں کہتے ہیں لتے لینا. تو کیا ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی عمران خان اور چودھری پرویز بھائی میں جنرل باجوہ کو لے کر اختلاف پیدا ہو سکتا ہے ان فیوچر؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کا ایک اپنی پارٹی ہے, ان کا اپنے ویوز ہیں, وہ اپنے ویوز رکھتے ہیں, وہ ہمیشہ ان کے ویوز جو ہیں وہ انہوں نے اپنے رکھے ہیں, اور وہ ایک پولیٹیشین ہیں, وہ اپنے ویوز رکھیں گے.
جہاں تک عمران خان سے ان کا تعلق ہے وہ عزت اور احترام کا تعلق ہے، اور انہوں نے اب تک ہر وہ کام کیا ہے جس کا عمران خان نے فیصلہ کیا. رائے انہوں نے بھرپور دی ہے، فیصلہ انہوں نے عمران خان کا مانا ہے. یہی وہ حسن ہے اس ریلیشن. اسی لیے انشاءاللہ تحریک انصاف اور پی ایم ایل کیو اگلے الیکشنوں میں بھی اتحادی کے طور پہ جا رہے ہیں.